1967 کی طوفانی رات مملکت پاکستان شمالی علاقہ جات کے ایک دور افتادہ وادی ہندور کے گاؤں یاسین میں ایک بچے کی پیدائش ہوئی جس کا نام لالک جان یعنی سورج رکھا گیا۔ لیفٹیننٹ وسیم نے دیکھا سب سے زیادہ لاشیں اس طرف تھی جہاں لالک جان کی ڈیوٹی تھی، وہ رینگ کر جاتے اور دشمن سے چھینا ہوا اسلحہ اپنی پوسٹ تک پہنچاتے رہے، وہ مسلسل دشمن پر فائرنگ کرتے رہے۔ ایک جگہ ان کو دشمن کا ایک بنکر نظر آیا جس میں اسلحہ تھا، بنکر تو تباہ ہو گیا مگر لالک جان دشمن کی شدید گولہ باری سے شہید ہو گئے۔ لالک کا کارنامہ لاسانی تھا، حکومت پاکستان نے ان کو اس شجاعت پر نشان حیدر سے نوازا۔ کتنی بہاروں کے رکھ لیے تم نے، تمہیں چمن کی فضائیں سلام کہتی ہے، اے راہ حق کے شہیدوں چلے جو ہوگے شہادت کا جام پی کر تم، رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوگا علی، تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہوں گے حسین۔ حق کے شہیدوں